बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, यूक्रेन और रूस की जंग जारी है और इस जंग ने एक ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली है। जो एदाद शुमार वहाँ से अभी तक मौसूल हो रहे हैं वो इंतहाई खौफनाक हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हकीकतें हैं और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको मफरूज़े के तौर पे जो है वो बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। आज की इस स्टोरी में, आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि आप तक इस छठे रोज़ की अब तक की अपडेट रखूँ, आपको बताऊँ कि इस वक्त वहाँ पे एग्जैक्टली चल क्या रहा है। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपको क्विकली कुछ अपडेट्स देता हूँ। नंबर 1 अपडेट ये है कि यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव की तरफ जो है वो आप जानते हैं कि रूसी फोर्सेस यलगार किए हुए थीं, उसके ऊपर हमला आवर थीं। अब जो इतलात आ रही हैं या जो एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो रही है वो ये है कि या तो उन्होंने कीव पे कंट्रोल हासिल कर लिया है या वो बहुत जल्द कंट्रोल हासिल करने जा रहे हैं। और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि इस वक्त लार्जेस्ट एवर, सबसे बड़ा इस वक्त जो मिलिट्री का काफिला है, जिसमें टैंक्स हैं, जिसमें बख्तरबंद गाड़ियां हैं, जिसमें उनकी डिफरेंट व्हीकल्स मौजूद हैं जो इस जंग के लिए इस्तेमाल होती हैं, समेत फौजियों के जो हैं वो इस वक्त मार्च कर रही हैं, इस वक्त पहुंच रही हैं टुवर्ड्स कीव। और सैटेलाइट से कुछ इमेजेस लिए गए हैं और उन इमेजेस के मुताबिक जो रिपोर्ट किए गए मुस्तनद अखबारात में, इस काफिले की जो लंबाई है वो 40 किलोमीटर बताई जा रही है। 40 किलोमीटर लंबा ये काफिला मिलिट्री का बताया जा रहा है जो इस वक्त पहुंच रहा है कीव की तरफ। उसको या तो कैप्चर कर चुका है और वहां पे जाके अपना होल्ड रखने लगे या फिर वो उसको अनकरीब कैप्चर करने वाला है। सो इतनी हैवी डिप्लॉयमेंट इज नंबर 1 थिंग। दूसरी चीज ये है कि रूस ने अटैक किया है, हमला किया है एक मिलिट्री बेस के ऊपर जहां पे यूक्रेन के फौजी मौजूद थे। इस हमले के नतीजे में कल रात जो इतलात आई हैं उसमें डायरेक्ट जो हमला किया गया 70 यूक्रेन के फौजी उसमें मारे गए हैं। इसके साथ साथ मारियोपोल एक सिटी है जहां पर इस वक्त शदीद बमबारी जारी है और मारियोपोल के अलावा खार्किव शहर, आपने इसका जिक्र सुना होगा, अक्सर ख़बरों के अंदर भी आ रहा है। खार्किव के ऊपर भी हमला आवर है रूस की फोर्सेस और भारी बमबारी यहाँ पे जारी है। मोटर गोले भी बरसाए जा रहे हैं और कुछ जगहों से इतलात ये भी आई कि अभी तो नहीं लेकिन अब से 1-2 रोज़ कबल जो है बैलिस्टिक मिसाइल्स का भी इस्तेमाल रशियंस ने किया है। जो खारिफ के ऊपर हमला हुआ है, इस हमले के नतीजे में 11 लोगों की बात की इतलात आई हैं और कई लोग ज़ख्मी हैं। जो ज़ख्मियों का काउंट है वो अभी तक नहीं हो पाया। अब ये है वहाँ पर जो इस वक्त हमला या लड़ाई की सूरत हाल है। आगे बढ़ते हैं कि अभी तक इन 6 दिनों के अंदर टोटल अमवात जो हैं वो कितनी हो चुकी हैं और ये जो हजम इस वक्त दिखाया जा रहा है या बताया जा रहा है वो क्या है। 5700 रशियन सोल्जर्स के मारे जाने का दावा किया है यूक्रेन ने। मैं दोहरा देता हूँ, अगर आपको सुनने में लगा कि कोई ऐसी फिगर आ गई है जो अनयूजुअल है, वो आपको जिस तरह एक अजीब सी चीज़ महसूस हुई, इसी तरह मुझे पढ़ते वक्त भी हुई थी। स्काई न्यूज़ भी रिपोर्ट कर रहा है, दुनिया के बड़े अखबारात भी इसको रिपोर्ट कर रहे हैं और वो रिपोर्ट करते हुए ये कह रहे हैं कि 5700 फौजी रूस का मारा गया है एज फार एज यूक्रेनियन वॉर रिपोर्ट्स आर कंसर्न। उन्होंने बताया हमने इन 6 दिनों के अंदर 5700 रूस के फौजी मार दिए हैं। अब ये रिपोर्ट सही है या गलत है, इस पे आगे चल के हम बात करते हैं। अगली बात हम ये करेंगे कि इस सब असना में जो मुल्क है और जो मुख्तलिफ शहर हैं जहाँ पे इस वक्त 3 अतराफ से हमला किया गया है वहाँ पे सूरत हाल खासी अबतर है और कुछ जगहों पे वॉर क्राइम्स जो है वो उसकी भी इतलात आ रही हैं। वॉर क्राइम से मुराद ये है कि जब भी जंग होती है तो जंगों के भी उसूल होते हैं। आपने अक्सर अपनी ज़िंदगी में भी ये मुहावरे सुने होंगे कि लड़ाई के भी कोई उसूल होते हैं, जंग के भी कोई उसूल होते हैं। तो इसी तरह ये जंग जारी है, इसकी भी कुछ उसूल हैं। इन उसूल की खिलाफ वर्जी जो कोई करता है वो वॉर क्राइम के ज़ुमरे में आता है और उसके खिलाफ सख्त किस्म की कार्रवाई होती है और उसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराए जाते हैं और यकीनी तौर पर वो जो गवर्नमेंट होती है जिसकी फ़ौज लड़ रही होती है उसको भी मलाइन किया जाता है। वैसे अमेरिका ने अफगानिस्तान, इराक के अंदर बहुत सारे वॉर क्राइम्स किए जिसके ऊपर बहुत सारी रिपोर्ट्स भी सामने आई और उसके ऊपर जो है वो
پینلٹیز بھی جو ہے وہ لگائی گئیں، لیکن چونکہ اس نے کرنی تھی اس لیے کر لی۔ اسی طرح روس کی وار کرائمز کی کچھ اطلاعات آ رہی ہیں، مثال کے طور پہ کچھ ایسی ویڈیوز منظر عام پر آ رہی ہیں جن کو روس سے نتھی کیا جا رہا ہے، جس میں عام سویلین گاڑیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں، اور ان چلتی گاڑیوں کے اندر جس کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سویلین بیٹھے ہیں، پیسنجر بیٹھے ہیں، اس کے اوپر روسی جو ہے وہ اپنے ٹینک چڑھا دیتے ہیں چلتی گاڑیوں کے اوپر۔ خیر، وار کرائمز کے علاوہ جو شہر ہے اس کے اندر خوف کی فضا ہے، لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ مارشل لاء آپ جانتے ہیں اس کا نفاذ ہو چکا ہے، بہت ساری جگہوں پہ کمپلیٹ، بہت ساری جگہوں پہ پارشل کرفیو لگا ہے، لوگوں کو کھانے پینے کے مسائل جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں، گروسری سٹورز آ رہے ہیں بند ہیں، مارکیٹیں بند ہیں، جو لوگوں کے پاس گھر میں سٹوریج ہے اس پہ معاملات چل رہے ہیں، اور اس سب اسنا کے اندر کووڈ بھی ہے، اور اس سب اسنا کے اندر بیماری بھی لگی ہے، زخم بھی جو ہے وہ ہو رہے ہیں لوگوں کو۔ اگر وہ کسی بھی ایسے حملے کا شکار ہوتے ہیں تو ادویات کی شدید قلت ہے، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف جو ہے وہ اس کی بھی کمی کا سامنا ہے کیونکہ لوگوں کی ایکسیس نہیں ہو پا رہی۔ ویسے ان کو سپورٹ بہت ساری ویسٹرن یا یورپین کیمپ کی حاصل ہے، بٹ ابھی تک سویلینز کو اس قسم کے مسائل ہیں۔ خیر، یہ وہاں پر گراؤنڈ سچویشن ہے۔ اب تھوڑا سا اس کا انٹرنیشنل پیرائے میں بات چیت کرتے ہیں۔ انٹرنیشنل پیرائے میں صورتحال بھائی یہ ہے کہ مذاکرات، آپ نے سنا ہوگا، ہم نے کل بھی اس حوالے سے ویڈیو کی جس میں بتایا کہ مذاکرات کا پہلا دور کا جو ہے وہ آغاز ہوا ہے، جس میں یوکرین کے اور روس کے جو آفیشلز ہیں وہ آمنے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہ ختم ہو گئے ہیں، پہلے مذاکرات کا جو پہلا راؤنڈ تھا اور وہ ناکام رہا ہے، فیل ہو گیا ہے۔ اس میں بڑا مطالبہ یوکرین کا یہ تھا کہ وہاں پہ کرفیو جو ہے وہ لگایا جائے اور جنگ بندی جو ہے اس کو کی جائے، اور سیز فائر ہو جانے کے بعد بیٹھ کے ہم معاملات کو کنٹرول کریں اور بات چیت کریں، جس کو فوری طور پر رشین آفیشلز نے رد کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کسی قسم کی جنگ بندی نہیں ہوگی جب تک ہم اپنے تمام تر اہداف حاصل نہیں کر لیتے، وی ول ناٹ اسٹاپ۔ خیر، اس کے بعد بیک ڈور ڈپلومیسی کا آغاز ہو گیا ہے۔ بیک ڈور ڈپلومیسی کیا ہے؟ میں تھوڑی سی آپ کو اس کی اپڈیٹس دیتا ہوں، آپ کو کچھ ہی دنوں کے اندر اس حوالے سے سامنے آنے والی خبروں کا بھی پتہ لگ جائے گا۔ بیک ڈور ڈپلومیسی یہ چل رہی ہے کہ ویسٹرن کیمپ / امریکہ نے آگے کیا ہے، ایمینوئل میکرون وہ اس کے اندر ایک خاص رول پلے کر رہے ہیں، کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کسی طرح ولادیمیر پوٹن کو ڈائیلاگ پہ لے آئیں اور کسی طرح حالات کو جو ہے وہ ٹیپر ڈاؤن کر سکیں۔ تقریباً 1.5 گھنٹے کی ٹیلی فونک کانورسیشن ہوئی ہے کل رات ولادیمیر پوٹن کی ایمینوئل میکرون کی۔ اس 1.5 گھنٹے طویل ٹیلی فونک کانورسیشن کے اندر ایمینوئل میکرون نے 12 مرتبہ روس کے صدر کو اس چیز پر باور کرانے کی کوشش کی، اس چیز پہ راضی کرنے کی بھی کوشش کی کہ یقینی طور پہ جنگ مسئلے کا حل نہیں ہے، حالات کو کنٹرول ہونا چاہیے، سویلینز کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، وار کرائمز نہیں ہونے چاہیے، مسئلے کو بیٹھ کے سارٹ آؤٹ کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ قسم کی باتیں، لیکن اس کا ابھی کوئی خاص یا خاطر خواہ کوئی نتیجہ سامنے نہیں نکل سکا، لیکن بہت زیادہ مایوس بھی وہ نہیں دکھے اس ساری صورتحال سے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سفارتی سطح پر محاذ کھول دیا گیا ہے، اور وہ برٹنز کی جانب سے کھول دیا گیا ہے۔ بورس جانسن دورہ کر رہے ہیں پولینڈ کا اور ایسٹونیا کا، اور وہ یہاں سے کوشش کر رہے ہیں جہاں پہ ان کو ڈائریکٹ رشینز کے ساتھ انٹریکشن نہ کرنا پڑے، بلکہ ان کو اپنے یورپین کیمپ یا یورپین دھڑے کے ساتھ انٹریکشن کرنا پڑے اور کوئی رستہ نکالنا پڑے جس سے ساری صورتحال جو ہے وہ کنٹرول کی جا سکتے۔ سارے معاملے کے اندر امریکہ خاموش تماشائی تو یقینی طور پہ ہے، اور سینکشنز کے علاوہ وہ اس وقت کچھ کر بھی نہیں سکتا، کھل کے سامنے بھی نہیں آ سکتا، اور پیچھے بیٹھ کے یا پیچھے چھپ کے جو ہے ان ممالک کے وہ اپنی تمام تر چالیں چل رہے ہیں۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ اس سب اسنا میں، اس سب ماجرے میں، اس سب ہونے والے واقعات کے اندر روس کو کنٹرول کیے جانے کی تمام تر کوششیں ویسٹرن کیمپ کر رہا ہے، اور اس وقت سوائے امداد کے یوکرین کے لیے جس میں فوجی یا پیسے کی امداد ہے اور کوئی بھی آپشن اویلیبل نہیں ہے۔ ایون نیٹو فورسز جو ہے وہ بھی اس طرح برسرے پیکار نہیں ہے جس طرح ان کو ہونا چاہیے۔ اس سب اسنا میں آخری بات، پھر ویڈیو ختم کرتے ہیں، وہ ہے میڈیا کے رول کو، میڈیا کے کردار کو بہت بغور مطالعہ کیا جا رہا ہے، دیکھا جا رہا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اس کو دیکھیے۔ ویسٹرن میڈیا اس وقت جتنا ہے اس کی رپورٹنگ یوکرین پہ جتنی بھی کی جا رہی ہے، 2 عنصر اس میں بہت زیادہ پائے جا رہے ہیں۔ ایک تو یہ کہ یوکرین کی عوام یقینی طور پہ ظاہر سویلینز ہیں، اس کے حوالے سے سینٹیمنٹ کو بہت ہی زیادہ ہائی لائٹ کر کے پیش کیا جا رہا ہے، پورٹرے کیا جا رہا ہے میڈیا اور سوشل میڈیا پہ۔ اور جو اسی سے ریلیٹڈ دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ایسی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں جن کے بارے میں خیال یہ کیا جاتا ہے کہ وہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے، جس میں مثال کے طور پہ 5700 روس کے فوجیوں کے مارے جانے کا دعویٰ ہے جو یوکرینینز نے کیا ہے۔ اس کو کچھ لوگ رد کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط اطلاع ہے، یہ غلط رپورٹ ہے۔ خیر، یہ یقینی طور پہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ویسٹرن میڈیا کا اس وقت سپر ایکٹیو ہونا اور یوکرین کے ساتھ رہتے ہوئے یا یوکرین کا ساتھ دیتے ہوئے رپورٹ کرنے کا عنصر خاصا پایا جا رہا ہے، جبکہ اس کے برعکس
رشیا کے اخبارات، رشیا کا ٹیلی ویژن، رشیا کے سوشل میڈیا آؤٹلیٹس کی بندش کی جا رہی ہے۔ کوشش کریں گے حالات سے آپ کو باخبر رکھیں، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔